अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, वेलकम टू चैनल कलम और मोहब्बत। मैं हूँ आपकी होस्ट फाइज़ा और आज का हमारा नावल है तेरे इश्क की मुझको आदत है, जिसकी राइटर हैं जहरा फारूक हसन। नावल को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, काइंडली ना भूलिएगा। चलते हैं एपिसोड 3 की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरवाजे पर खटका हुआ तो टॉवल से सर पूंछते हुए असलान ने मुड़कर दरवाजे की तरफ देखा। अरूशा एक हाथ से बामुश्किल ट्रे थामे और दूसरे हाथ से पूरा दरवाज़ा खोलती अंदर आ रही थी। डीप रेड कलर के सुनहरी कामदार वाले फ्रॉक सूट में वो परियों की शहजादी लग रही थी। हाथों में सोने की चूड़ियों के साथ मिलाई गई रेड चूड़ियाँ, कानों में झुमके, चेहरे पर मीठा मीठा मेकअप का जादू और सुनहरे बालों की लंबी चोटी, जिनसे हमेशा की तरह सुनहरी लिटें बाहर निकलकर चेहरे और गर्दन पर बिखर रही थी। वो डरी सहमी सी खाने की ट्रे लेकर अंदर आ रही थी, खुद पर जमी असलान की गहरी नज़रों से घबराते हुए ट्रे पकड़े पकड़े इसके हाथ लरस रहे थे। किसी सूरत से आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए आकर इसने झुकते हुए ट्रे संभाल कर टेबल पर रख दी और अभी वो सीधी खड़ी हो ही रही थी कि तौलिया पूरी रफ्तार से उछलता हुआ सीधा इसके चेहरे पर आ पड़ा था। अचानक इस सप्ताह पर उरूशा ने मुंह खुलाकर अपने चेहरे से तौलिया हटाकर सामने देखा। वो बिना शर्ट के कमर पर हाथ रखे इसे घूर रहा था। इसे बिना शर्ट के अपनी तरफ खूनख्वार नजरों से घूरते देखकर उरूशा ने और भी बुखलाकर अपनी निगाहें झुका ली। इतनी देर से रूम में आया हूँ, कब से तुम्हारा वेट कर रहा हूँ और तुम्हें अब फुर्सत मिली है अपने कदमों को जहमत देकर बेडरूम तक आने की। असलान को बहुत शौक था हर वक्त इस पर तंज बरसाने का। अब भी बहुत चुबा चुबा कर बोले गए जुमलों पर रूशा ने जल्दी से सर उठाकर सामने देखा। असलान की निगाहों में दूर से ही चंगारी फूटती दिखाई दे रही थी। शर्ट लैस इसका चौड़ा सीना, चौड़े शाने और बाजुओं के डोले शोले, वो तो चोटी सी हैसियत रखती थी इसके आगे। पहले आकर अपने हीरे से बच्चे का गुस्सा और इसकी दियों वाली हैवी जिसामा देख लें, फिर आकर कहें इनकी माजी मोहब्बत दो, इसे ज़िंदगी की तरफ लाओ, इनसे और प्यार। असलान को देखते हुए इसका मुंह बना, एक हाथ की भी नहीं हूँ मैं इनकी, इधर हाथ पड़ा और उधर मेरा मेरा फातिहा सब खाएंगे। इतना गुस्सा वर इंसान इससे अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए जो मेरे पास नहीं। जब भी अपनी मोहब्बत का इजहार करूँगी और बदले में ये मेरा गला दबा देंगे, हाय मैं तो फिर अल्लाह मियाँ को प्यारी हो जाऊंगी। अरूशा आंखें फाड़े इसके बिना शर्ट के डोले शोले देखकर निगाहें इस पर जमाए बहुत जलकर लगातार सोचे जा रही थी। ये भी खबर नहीं थी अपनी सोचों में माजी से वो मुखातिब लड़ती हुई असलान मीर को घूरने का काम अंजाम दे रही थी। वो समझ गया कि फिर वो ख्यालों ख्यालों में किसी से लड़ने बढ़ने जा चुकी है। वो इन 6 माह में अरूशा को इतना जान चुका था जितना वो खुद को भी नहीं जानती होगी। फिर पहुंच गई तुम अपने ख्यालों में किसी से लड़ने के लिए। कैंची की तरह चलती जुबान क्या उधार दे आई हो। अपने सोचों में इतनी मस्त थी कि ये भी खबर नहीं हुई कि असलान इसके सर पर आकर खड़ा हो गया है और अपने सुर्ख होती आंखों से इसे घूर रहा है। नहीं नहीं, जुबान मुंह में ही है, उधार क्यों दूंगी, फ्री की है क्या। न जाने क्यों इसके सामने ऐसी बेवकूफ़ी भरी बातें इसके मुंह से निकल जाती थी। अभी कहकर जुबान दांतों तले दबाकर खौफ से सामने खड़े पेशानी पर बल लिए दियो को देखा। इसे मुंह में ही रखा करो और जितना पूछो इतना ही जवाब दिया करो, वरना निकाल कर बाहर मौजूद कुत्तों को खिला दूंगा, वो भी मुफ्त का मुफ्त। असलान ने अचानक इसका जबड़ा अपने अंगूठे और 2 उंगलियों की मदद से जकड़कर इसका सार इधर उधर जोर से हिला दिया। अरूशा को इस तरह जबड़ा हिलाने पर अपनी गर्दन टूटती हुई महसूस हुई थी। दियो की इस हरकत पर हमेशा की तरह आंखों में आंसू बाहर आए। बस शुरू हो जाओ, एक भी आंसू बाहर निकला ना आज सच में अच्छे से रुला दूंगा। इसके आंसुओं से झंझलाते हुए इसने अरूशा का जबड़ा छोड़कर धमकी दी। आवाज़ में खुद ब खुद सख्ती गायब हो गई, अब बस झंझलाहट सी थी। मेरी गर्दन तोड़ दी आपने और रोऊं भी ना। वो ज़रा सा नरम होता था और इसकी ज़ुबान फिसल जाती थी। अब भी ना चाहकर शिकवा कर दिया। मोम की नहीं है जो टूट गई, फजूल का नौटी। नाक चढ़ाकर कहते हुए वह सर झटके बेड की साइड से अपने सिगरेट और लाइटर निकालने लगा। रूशा का दिल कहा कसकर इसके गर्दन दबा दे,
तब पता चले दर्द होता है कि नहीं। मगर इतना लंबा था, पहले आराम से बेड पर लिटा कर फिर गर्दन दबानी पड़ेगी, और इतनी देर में वही इसकी गर्दन चुटकी में मसल देगा। नहीं नहीं शोहरा मेरे, ऐसा नहीं सोच रूषा, गुनाह लगेगा। रूषा ने जर्जरी लेकर अपनी मौत का सोचकर, अच्छी बीवी की तरह सोचकर गर्दन दबाने वाला ख्याल दिल से निकाला। खड़ी क्या हो, जाओ खाना खाओ और उसके बाद मेरे लिए काफ़ी बना कर ले आना। बेड पर बैठकर सिगरेट मुंह में दबाते हुए खुद को मुंह बनाकर देखती है रूषा को भी देखा। रूषा ने जट से टेढ़ा मुंह सही किया था। मैं तो खा चुकी, हानि और निदा सदा के साथ बड़ी मासूमियत से सारे हिलाकर इतला दी। जाने वो कौन बीवियां होती हैं जिनके लुक में शोहर के बिना नहीं उतरते, जहाँ सबसे पहले खाने की जल्दी होती है। असलान ने सिगरेट सुलगाते हुए तनज़ी अंदाज में सर से पैर तक सामने खड़ी अरुषा को देखा। इसका तर्ज अरुषा के सर से गुजर गया। कुछ न समझते हुए बस खुद में हिम्मत पैदा कर रही थी कि दियो साहब को खाना खाने के लिए फोर्स करे, वरना अम्मा जान ने धमकी दी थी कि अगर वो खाना खिलाए बगैर वापस आएगी तो इसकी शिकायत असलान की माँ से कर देंगी, और असलान की माँ से तो इसकी जान जाती थी। दिखाने की ट्रे क्या रात भर किसी खुश में देखने के लिए लाई हो। सिगरेट सुलगाकर इसने गहरा कच लेकर खामोश खड़ी दुपट्टा मसलती अरुषा से पूछा। वही हमेशा की तरह जलता कलसाता अंदाज। अरुषा बस दांत पीस कर रह गई। नहीं, ये मैं आपके लिए लाई हूँ, खाना खा लें। अगर हिम्मत करके कह ही दिया। हाथों की उंगलियां मरोड़ते हुए वो अब बहुत नर्वस नजर आई थी। जानती थी असलान को अच्छी बीवियों वाली हरकतों से सख्त नफरत थी। अगर इसका ख्याल रखो बोलता और गुस्सा हो जाता था, इसलिए वो खाने की ट्रे लाते डर रही थी। फिर शुरू हो गया तुम्हारा नाटक। कहा था ना अच्छी बीवी बनने का ड्रामा मत करना, फिर क्यों लाई? क्या मैंने बोला था तुम्हें खाना लाने को? असलान के संजीदा चेहरे पर कोई भी तो असर नहीं था, बहुत ही छुपता हुआ अंदाज था। सिगरेट की कश लेते हुए सुर्ख आंखों से घूरता वो रूषा को और भी नर्वस कर रहा था। नहीं, वो अम्मा जान ने कहा अच्छी बीवियां अपने शोहर को भूखा नहीं सोने देती, तो मैं कैसे आपको भूखा सोने देती? एक ही सांस में अम्मा जान का रटा रटाया सबक अदा करके इसने लंबा सांस लेकर खुद को पुरसुकून किया। अम्मा जान ने कहा था ऐसा कहना, अब कहकर राहत की सांस तो बनती थी। अम्मा जान ने ये नहीं बताया अच्छी बीवियां शोहर की हर भूख का ख्याल रखती हैं। रोज़ रात तो मुझे भूखा ही सुलाती हो, मैंने कभी शिकवा किया? इस बार इसके होंठों पर बहुत मदम सी मुस्कुराहट अपनी छुप दिखाकर धुएं के गोले में गायब हो गई। चेहरे पर शाही शक्ति भी कम हो गई। अब ऐसा तो मत बोलें, डिनर करके ही सोते हैं, रोज़ मेरे साथ खाते हैं, फिर भी आज ये इल्ज़ाम। सब लोग मुझे ही इल्ज़ाम दे रहे हैं। बेड पर बैठे असलान ने तो आसफ से सर हिलाया। वो आंखों में आंसू भरे इसे शिकायती निगाहों से देख रही थी। मुझे भूख नहीं है, तुम ट्रे ले जाओ, अगर खाना है तो खुद खा लो। बात में बात इसकी शल कुटती आंखों से वो नरम पड़ जाता था। अभी नरमी से कहकर सारा ध्यान सिगरेट पर लगा दिया। प्लीज़ खा लें, वरना अम्मा जान। अरुषा ने बेबसी से ट्रे की तरफ इशारा करके जुमला अधूरा छोड़ दिया। इसे बस माजी का खौफ था कि इन्हें पता ना चल जाए कि इनके लाडले ने खाना नहीं खाया था, और बीवी ने पूछा भी नहीं। ओके, खा लेता हूँ खाना, मगर एक शर्त है कि तुम अपने हाथ से खिलाओ। और आराम से पैर पर पैर रखकर जलाते हुए मुस्कुराया। असलान की बिल्कुल नई फरमाइश पर रूषा की आंखें फट गई। इसे जैसे सदमा लगा था। वो यूं असलान को देख रही थी जैसे इसने खुदकुशी करने का कह दिया हो। ऐसे क्या देख रही हो? बहुत सबके कहने पर अच्छी बीवी बनने की कोशिश करती रहती हो, तो साबित करो ना तुम अच्छी बीवी हो, बल्कि एक वफादार बीवी भी हो। आज तो मुझे खाना खिलाओ, वो भी अपने नाजुक हाथों से। कम ऑन, साबित करो ना कि तुम मेरी वफादार हो। तुम मेरा हर हुक्म मानोगी जैसा तुम हर बार कहती हो। वो जैसे इसका मजाक उड़ाता हुआ इसे तमस्खर अमेज नजरों से देखता आजमा रहा था कि वो जो कहती है तो अपने कोल में कितनी पक्की है। रूषा को इसका बोला गया हर जुमला सीधा दिल पे लगा था। नाक चढ़ाकर, आंखें सुकेर कर और दांत पा दांत जमाकर इसने पहले असलान की तरफ देखा, फिर ट्रे की तरफ। एक ही लम्हा में फैसला करके पूरे गुस्से से झटके से जाकर ट्रे टेबल से उठाई और लाकर सीधे बेड पर अपने और असलान के दरमियान पटकी थी। फिर कमाल ने जुरत से वो ही इसके करीब बैठ भी गई
اور پورے غصے سے لقمہ بنا کر اسلان کے ہونٹوں کی طرف بڑھا کر زبردست آئے استیش سے کہا، منہ کھولیں اور کھائیں، سارا کھانا آپ کو کھانا ہے اور میں خود کھلاؤں گی۔ وہ بھی عروشہ تھی، لاکھ وہ اسے ڈرتی تھی مگر اس کی بات نے اسے سلگا دیا تھا۔ وہ اسلان کو یقین دلا کر رہے گی۔ ہر عورت ایک جیسی نہیں ہوتی، عورت وفا اور محبت کی پیکر ہوتی ہے، جو بے وفا ہوتی ہے وہ عورت ہی نہیں ہوتی۔ عروشہ کے ہر انداز دیکھتے ہوئے اسلان نے مسکرا کر سگریٹ کے کئی کش لینے کے بعد اپنے ہونٹوں سے نکال کر ٹرے کی ایک طرف رکھ کر مسل دی۔ ان پلوں میں ایک بار بھی اس نے اپنی نگاہ عروشہ کے چہرے سے ہٹائی نہیں تھی۔ کھولے منہ اب، وہ آنکھوں میں خفگی لیے اسے تقریباً گور رہی تھی۔ اتنی دیر سے لقمہ لیے ہوئے اس کے منہ کی طرف بڑھاتے ہوئے اب اس کے ہاتھ میں درد سا ہو رہا تھا۔ لوگ خواہ مخواہ کہتے ہیں تم مجھ سے ڈرتی ہو، مسکرا کر کہتے ہوئے بالا آخر اس نے منہ کھول کر لقمہ اپنے دھیان میں لے ہی لیا تھا، بلکہ صرف لقمہ ہی نہیں لیا تھا، اس کی نازک انگلیوں کو بھی اپنے دانتوں تلے دبا لیا تھا۔ عروشہ نے تیزی سے اپنی انگلیاں نکالنے چاہی مگر اتنی دیر میں وہ اپنا کام کر چکا تھا۔ عروشہ نے تکلیف کی شدت سے ایک زوردار چیخ ماری تھی، یہ تمہاری ہمت کا انعام۔ واقعی وہ بہت ہی بے رحم تھا۔ عروشہ نے اپنی سرخ انگلیوں کو دیکھا جس پر دانتوں کے نشان تک پڑ گئے تھے، اور پھر شکوہ بڑی نگاہوں سے اسلان کو دیکھا۔ انگلیاں جانور نے چبا ڈالی تھی، وہ بار بار ہاتھ چٹکتی اور ہانسی سی ہو رہی تھی۔ ساتھ ہی اس گری کو کوسا جب اماں جان کی بات مان کر دیو کے لیے کھانا لانے کا سوچا تھا۔ ختم ہو گیا اچھی بیوی بننے کا ڈرامہ، اب آئندہ میرے سامنے یہ والا ڈرامہ مت کرنا۔ اسلان نے ایک بار پھر دل جلانے والی مسکراہٹ کے ساتھ طنز کیا اور اٹھنے ہی لگا تھا کہ اچانک اس کا ہاتھ تھام کر بول پڑی، میں ہوں اچھی بیوی اور یہ ثابت کر کے رہوں گی۔ کوئی اس کی اچھائی پر شک کرے یہ منظور نہیں تھا اسے۔ درد برداشت کرتے ہوئے ایک عزم سے اسے دیکھا تھا، اسے اسلان سے جیتنا تھا تو جیتنا تھا۔ اسلان نے ایک نظر اپنے ہاتھ پر اس کا ہاتھ دیکھا، پھر اس کا ہاتھ جھٹک کر اس بار بے تواثر چہرے کے ساتھ دوبارہ بیٹھ گیا۔ وہ اس کے حوصلے کو آزمانا چاہتا تھا، کتنا وہ برداشت کر لیتی ہے۔ عروشہ انگلیوں میں ہوتا سارا درد دبا کر پھر سے لقمہ بنانے لگی۔ ایک بار پھر ہمت کرتے ہوئے لقمہ اس کے منہ کی طرف بڑھایا۔ اس بار پھر اسلان نے لقمہ لے کر دوبارہ وہی حرکت کی تھی، اور اس بار اور شدت سے عروشہ نے بہت مشکل سے اپنی چیخ دبائی تھی۔ جب تک اس نے انگلیوں کو چھوڑا عروشہ دانت پر دانت جمائے اپنی چیخ دبائے درد برداشت کرتی رہی تھی۔ اسلان نے انگلیوں کو آزاد کیا تو اس بار عروشہ نے اپنی انگلیوں کا حال دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ بس سرخ چہرے کے ساتھ دوسرا پھر تیسرا لقمہ بنا کر اسلان کے دہان میں ڈالتے ہوئے وہ اس کا ظلم سہتے ہوئے اپنی تکلیف دبا رہی تھی، مگر آنکھوں میں تکلیف سے پانی بڑھتا جا رہا تھا، جسے بلکہ جھپکا کر وہ اندر دھکیل رہی تھی۔ اسلان بے غور اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے اس کے ہونٹوں سے درد بھری چیخ سننا چاہتا تھا، اسے ہارتے دیکھنا چاہتا تھا، اس لیے ہر بار اس کی شدت بڑھ جاتی تھی۔ اس بار جیسے ہی عروشہ نے انگلیوں پر ہوتی تکلیف سہتے ہوئے مسکرا کر چھوٹا سا لقمہ اسلان کے چہرے کو دیکھتے ہوئے بڑھایا، اسلان نے بہت مشکل سے اپنا منہ کھولا تھا، بہت چاہا کہ ایک بار پھر اپنی پوری شدت سے اسے ہرا دے، مگر اس بار وہ اسے درد نہ دینے پر خود کو مجبور پایا تھا۔ اس نے عروشہ کے چہرے کو دیکھا جو آنکھیں میچی اس کے کاٹنے کے منتظر تھی۔ اسلان مجبور ہو گیا دل میں امڑتے اپنے جذبات سے۔ اس نے عروشہ کے وہی ہاتھ اپنی گرفت میں جکڑ لیا۔ عروشہ نے تڑپ کر اپنی آنکھیں کھول دی۔ اسلان نے بہت ہی نرمی سے اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں لے کر اس کی انگلیوں کو بہت نرمی سے اپنے لبوں سے لگا رہا تھا، جیسے ان انگلیوں پر مرہم رکھنا چاہتا ہو۔ وہ آنکھیں فارغ اس عجیب و غریب بندے کو دیکھ رہی تھی، جو جتنی نفرت جتاتا تھا اتنا ہی مہربان بن کے اس کے سارے درد کو سمیٹ لیتا تھا۔ مجھے اب بھوک نہیں، جاؤ کھانا رکھاؤ۔ کئی بار اس کی انگلیوں پر اپنے ہونٹوں کا لمس چھوڑ کر اس کے ہاتھ کو اپنی گرفت سے آزاد کرتے ہوئے وہ عروشہ سے نگاہیں چراتا بیڈ سے اٹھ کر سیدھا بالکنی میں چلا گیا۔ عروشہ حیرت سے اپنی انگلیوں کی طرف دیکھ رہی تھی جہاں اس کا لمس اب تک دہک رہا تھا۔ ایسا لگا جیسے پہلی بار یہ لمس اس کے دل کو چھو کر آیا تھا۔ اپنی بدلتی کیفیت سے گھبرا کر
जल्दी से उसने अपने हाथ को दुपट्टे से रगड़ डाला। आज दियो को मैंने हरा ही दिया। अपनी जीत का खुशी से सोचकर वो जल्दी से बेड से उठ गई। फिर ट्रे उठाकर वो रूम से निकलकर नीचे आ गई। सारे बर्तन मुलाजमा के हवाले करके अस्लान के लिए जल्दी जल्दी काफ़ी बनाकर फिर से रूम में वो आई थी। वो अब भी बालकनी में खड़ा सिगरेट फूंक रहा था। अच्छी खासी ठंडक हो रही थी और वो शर्ट से बेनियाज ऐसे खड़ा था जैसे मई जून की गर्मी का मौसम हो। अल्लाह जाने ये बिना शर्ट के सोने वाला कौन सा खुफ्त है। जब से इसकी ज़िंदगी में आई थी इसे शर्ट के साथ सोते नहीं देखा था और वो इस तरह इसे देखकर घबराती बुखलाती रहती थी। आपकी कॉफ़ी। निगाहें झुकाए इसने कॉफ़ी का मग बढ़ा दिया। अस्लान ने चूम कर अपने पास आई रुषा को देखा, फिर कुछ कहे बगैर अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। आपको चोट कैसे लग गई अस्लान? मग पकड़ाते हुए रुषा की नज़र इसके हाथ के जख्मों पर गई थी। फौरन घबरा कर इसका हाथ थाम लिया। फितरतन वो बहुत हमदर्द थी। अब भी इसकी जगह जगह फटी जिल्द से रास्ता खून देकर वो कुछ देर के लिए सब भूल गई। कुछ नहीं हुआ, बस ऐसे ही। अस्लान ने इसके यूं अपना हाथ थाम लेने पर रुखाई से कहकर हाथ चटक दिया। आपको चोट लगी है अस्लान? आए मरहम लगा दूं? क्यों खुद को हसीया देते हैं? क्यों सब भूल नहीं जाते अस्लान? रुषा खुद से मजबूर होकर तड़प कर बोली थी। वो अभी इसका जुल्म सह भी लेती, सब मंजूर था, मगर अस्लान के जख्म नहीं। शट अप, अपना मुंह बंद करो। तुम कौन होती हो मुझे नसीहत करने वाली? वो इसकी बात पर भड़क गया था। खबरदार, जो आइंदा मुझे सब भूलने की नसीहत की तो तुम्हारा हशर बिगाड़ दूंगा। अब जाओ यहाँ से, मुझे चोट लगे या मर जाऊँ, तुम्हारी हमदर्दी की ज़रूरत नहीं है मुझे। अपनी शक्ल गुम करो मेरे सामने से। मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा रहम और ना तुम्हारा मरहम। वो गुस्से से इस पर बुरी तरह से दहाड़ा था। आवाज़ इतनी ऊंची थी कि अरूषा जल्दी से अपने कानों पर हाथ रखती खूब ज़्यादा होकर तेजी से बालकनी से रूम में भाग गई। अस्लान ने अपना गुस्सा कम करने के लिए एक ज़बरदस्त हाथ दीवार पर मारा था। फिर से वही जख्मी हाथ पर चोट लगी तो जल्द और फट गई। इस बार खून भी तेजी से निकलना शुरू हुआ था। गुस्सा किसी सूरत में कम नहीं हुआ तो इसने काफ़ी का मग पूरी ताकत से फर्श पर दे मारा। मग एक शनाके से टूटकर बिखर गया और काफ़ी के दाग फर्श पर बिखर गए। अपने बालों को मुट्ठियों में जकड़ कर अस्लान जैसे इस बार थक हार कर बालकनी में रखे काउच पर देर हो गया था। खुद से लड़ते झगड़ते न जाने रात के किस पहर वो नींद की गोश में चला गया, इसे खुद भी पता नहीं चला। सूरज की रोशनी सीधी आंखों पर पड़कर आंखों में चुभने लगी तो अस्लान ने अपनी आंखों पर बाजू रख लिए। कुछ देर इसी हालत में लेटे लेटे वो खाली जहन के साथ आंखों पर बाजी रखे नीम गनूदगी में रहा था। चंद मिनट बाद आंखों पर बाजू हटाकर इसने आसपास देखा। रात वो न जाने कब वही बालकनी में काउच पर ही सो गया था। अपने ऊपर पड़े कंफर्टर को देखकर अस्लान ने हटाकर दूर उछाल दिया। ये किसने डाला होगा ये भी समझ में आ गया था। गहरी सांस लेकर इसने बालों को संवारने के लिए जैसे ही हाथ उठाया, हाथों पर महारत से की गई बैंडेज को इसने गौर से देखा। बजाय अच्छा लगने के इसे फिर से बुरा ही लगा था। रात वाला गुस्सा फिर से सर पर सवार हुआ था। इसे अच्छे सबक सिखाने के लिए वो तेजी से काउच से उठकर बालकनी से रूम में आया था, मगर साफ सुथरा रूम किसी भी वजूद से आ रही इसका मुँह चरा रहा था। रूषा आज से पहले ही रूम से निकलकर नीचे जा चुकी थी। कहाँ तक बचोगी रुषा अस्लान में? तुम्हारी हमदर्दी का सबक अच्छे से सगाऊंगा मैं। ख्यालों में अरूषा को धमकी देकर वो सीधा फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में घुसा था। फिर जल्दी जल्दी तैयार होकर वो रूम से इसी अजलत में सीधा नीचे चला आया। नाश्ते की टेबल पर इसकी सारी फैमिली इसकी मुंतजिर थी। इन सब के साथ वो भी वहीं मौजूद थी। अब सबके सामने तो वो इसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता था, इसलिए सिरे से अरूषा को नज़रअंदाज करते हुए वो सबको सलाम करता अपनी मखसूस जगह पर बैठ गया। अरूषा ने चुपके से अपने दियो को देखा था। फ्रेश सा और नक्सक से तैयार था और कहीं से भी रात का गुस्सा इसके चेहरे पर नजर नहीं आ रहा था। इस वक्त दियो की सारी तवज्जो माची और चाची की तरफ थी, जिसे ज़मीनों का हालो अहवाल बता रही थी और इसे खुद बनफ्स वहाँ जाकर देखने का कह रही थी। तुम्हारा ही माल है, बंदास होकर देखो। हान ने इसकी चोरी पकड़ ली थी।
पैर पर पैर मारकर झुककर अरुषा के कान में सरगोशी की। माल नहीं, द्यो महाराज जी हैं। अरुषा ने नजरें चुराकर आहिस्ता से तब कर कहा। शर्म करो, इतना हैंडसम भाई है मेरा। हानिया की आवाज में कहने के साथ ही फखर भी उतर आया था। जलाद हैंडसम भाई। अरुषा ने एक बार फिर चुपके से द्यो को देखा। फिर से वो दिल को बुला बुला सा लग रहा था। शायद रात को कुछ ज्यादा ही गौर से देख लिया मैंने। तौबा करो अरुषा, पागल होना है क्या? अरुषा ने खुद को चिरप कर खुद को इसे देखने से बात रखना चाहा, मगर निगाहें थी कि हर बार असलान मीर पर जा टिकती थी। डार्क जीन्स पर ग्रे कलर की शर्ट पहने वाकई वो बहुत ही निखरा निखरा और अपना अपना सा लग रहा था। कुछ नहीं, ये सब कल पढ़ाई गई अम्मा जान की सारी फजूल पटियां हैं। इस बार अरुषा ने खुद पर झंझलाकर अम्मा जान की तरफ देखा। वो भी इसे ही देख रही थी। इसके देखने पर मुस्कुराकर इसे विक्ट्री का निशान दिखाया। अरुषा ने बस इशारे से नफी में सर हिलाया। इन दोनों को देखकर हानिया अपनी हंसी पर काबू नहीं रख पाई थी। इसके जोर से हंसने पर असलान ने माँ जी से और चाची से नजरें हटाकर इसे देखा। वो मुझे एक जोक याद आ गया था। हानिया इसकी निगाहों से घबराकर जल्दी से बहाना बनाकर बोली। इस बार अरुषा ने इसके पैर पर पैर मारा, साथ ही असलान से निगाह बचाकर हानिया को मुंह भी चढ़ाया। हानिया ने बस मुंह पर हाथ फेरकर इसे धमकी दी थी। असलान बस इन दोनों के सारे अंदाज देखकर भी नज़रअंदाज करता फिर से माँ जी और चाची से सारी तफसील पूछने लगा। चले फिर मैं आप लोगों के साथ चलता हूँ, कल मुझे निकलना भी है। असलान टिशू से हाथ पूछता कुर्सी छोड़कर उठ खड़ा हुआ। इतनी जल्दी लाला, आप चले जाएंगे? निदा सदा भी बहुत छोटी थी, इसलिए अब भी असलान को लाड दिखा लेती थी। अभी रूठ कर पूछ बैठी। चाची ने घूर कर अपनी बेटियों को देखा, आंखों ही आंखों में तनबीह भी की। असलान अपनी कुर्सी छोड़कर इन दोनों के पास आया था और झुककर बारी बारी दोनों के सर को झूमा था। इस बार आऊँगा ना तो अपनी दोनों गुड़िया के साथ कई दिन गुजारूंगा। मुस्कुराकर इनसे प्यार से बोलकर वो वहाँ से निकलकर बाहर चला गया। बाकी सब ने हैरत से असलान का नरम रवैया देखा था। एक मुद्दत हुई असलान ने अपनी बहनों के साथ ऐसा मोहब्बत भरा बर्ताव करना छोड़ दिया था। इस हादसे के बाद इसके मजाज में ऐसी सख्तियाँ आ चुकी थी कि इन तीनों के ऊपर इसने इतनी पाबंदियाँ आयद कर दी थी कि वो सबसे इससे बहुत डरने लगी थी। खासतौर पर हानिया तो तरस चुकी थी इसके भाई वाले लाड के लिए। अब भी इसके दिल ने कहा था कि वो इससे भी इसी तरह से प्यार से बातें करे, मगर इसका जुर्म ज़्यादा बड़ा था। तुम दोनों अपनी ज़ुबान पर काबू रखा करो, कोई ज़रूरत नहीं इसे बहनों वाले लाड दिखाने की। एक तो इसका दिल जख्मी कर चुकी है, अब न जाने तुम लोग क्या गुल खिलाओ। चाची ने एकदम से निदा सदा को बुरी तरह से लताड़ दिया था। निदा सदा के चेहरे पर अदासी छा गई। वहीं हानिया का सर भी झुक गया। कब तक किसी और के किए गए गुनाह की सजा इन लोगों को भुगतना पड़ेगी। चाची कहकर रुकी नहीं थी, फौरन उठकर उधर ही चली गई इधर असलान गया था। इनके साथ माँ जी भी पीछे पीछे थी। आसियों की बातों का बुरा मत माना करो तुम लोग, अभी जख्म ताज़ा है ना, इसलिए तुम लोगों से ऐसा रवैया रखा हुआ है। इंशाल्लाह एक दिन सब ठीक हो जाएगा। अम्मा जान ने प्यार से कहकर अपनी पोतियों को बहलाना चाहा। इन सब के होंठों पर बस फीके सी मुस्कुराहट आ गई। छोड़ो ना सबको, सब क्या उदास होकर बैठे हो। ये सोचो हम सब अब घर में तन्हा है, मिलकर मस्ती करेंगे। रूशा ने एकदम से तालियां बजाकर इन तीनों को अपनी तरफ मतवज्जो किया। अम्मा जान ने कुछ गवार हैरत से रूशा की तरफ देखा। अब शायद वो सब कबूल करना शुरू हो चुकी थी। उन्होंने एक इत्मीनान की सांस ली थी इसे खुश देखकर, लेकिन इन्हें शायद ये खबर नहीं थी रूशा की खुशी का राज आज दियो की गैर मौजूदगी थी। माँ जी के खौफ के बिना असलान की निगाहों से दूर आज वो पूरा दिन अपना खुलकर बताना चाहती थी। अब इन लोगों की वापसी शाम से पहले नहीं होने वाली थी, इसीलिए इन चारों ने मिलकर डिसाइड किया था आज खूब खेलेंगी और खुद कुकिंग भी करेंगी। जल्दी जल्दी सारे प्रोग्राम सेट करके इन चारों ने अपने अपने काम बांट लिए थे। साथ देने के लिए अम्मा जान तो थी ही, फिर किस बात का डर। वो चारों बड़े ही मुतमिन थी। असलान बेटा, कब से ऐसे धूप में खड़े हो, चलो इधर बैठ जाओ अब जाकर, सुबह से ऐसे ही लगे हो। इसे बहुत देर से खेतों के मजदूरों के साथ खड़ा देखकर माँ जी से रहा नहीं गया था। दो गार्ड्स भी इसके साथ खड़े थे और वो मजदूरों को इनके सारे काम समझा रहा था। इसकी गंद में रंगत धूप से सुर्ख हो रही थी।
آپ چلیں ماں، بس میں آتا ہوں، سنجیدگی سے ان سے کہہ کر وہ گارڈز کے ساتھ آگے بڑھنے لگا تھا۔ اسے کل جانا تھا اور آج وہ سارے کام ختم کر کے ہی جانا چاہتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ ماں جی اور چاچی پر سارے کاموں کا بوجھ پڑ جائے۔ ماں جی وہیں کھڑی اسے جاتے دیکھ رہی تھی۔ ایسے کیوں کھڑی ہو شازی؟ چلو ادھر چل کر بیٹھو۔ ماں جی کو ایک تک اسلان کو کھڑے دیکھ کر چاچی ان کے پاس آ گئے۔ میرا اتنا فرما بردار اور نیک بیٹا، پھر بھی اس کے ساتھ کتنا بڑا کھیل کھیلا قسمت نے آسی۔ وہ ماں تھی، بھلے ظاہری طور پر وہ بہت سخت مزاج تھی، مگر اندر سے وہ اس کے لیے بہت ہی نرمی رکھتی تھی۔ اس کا حد سے زیادہ سنجیدہ چہرہ، اس کی روکھی پھیکی زندگی ان کے دل کو جلائے رکھتی تھی۔ صحیح کہہ رہی ہو آسی، سوچا تھا وقت کے ساتھ شاید سب ٹھیک ہو جائے گا، مگر 6 ماہ ہو گئے مگر اپنا اسلان کچھ بھی تو نہیں بھولا۔ چاچی کو بھی تو اسلان کے ساتھ ہوئے حادثے کا بہت زیادہ غم تھا۔ ہمدردی سے جیٹھانی کو دیکھ کر کہا، شاید ہم نے غلط فیصلہ لیا تھا۔ وقت سے پہلے اسلان کے سر پر ساری ذمہ داری ڈال کر ہم نے خود اس کا بچپن چھین لیا۔ اسے یہ احساس دلا کر کہ وہ اس گھر کا واحد مرد ہے، اسے فولاد کی طرح مضبوط بننا ہے، اور ہمارے کہنے پر وہ پتھر ہی بن گیا۔ وقت سے پہلے ہی ذمہ داریاں بڑھنے سے وہ اپنی زندگی کھل کر کبھی جی ہی نہیں پایا۔ ماں جی نم لہجے میں آہستہ آہستہ چلتی، جیسے کھوئی کھوئی بول رہی تھی۔ چاچی ان کے ساتھ بس ہم قدم تھی، زبان ان کی خاموش تھی۔ پھر ہم نے زبردستی آنیا کو اس کی زندگی میں داخل کر دیا۔ آنیا کو جب تک سب ٹھیک لگا وہ خوش رہی، پھر اسے اسلان میں 1000 کمیاں نظر آنے لگیں۔ اسے اسلان پتھر لگتا تھا جس میں کوئی جذبات نہیں تھے، بس اپنے کام میں مصروف، شہر میں بزنس میں گم، حویلی میں سب کی دیکھ ریکھ میں مشغول، جیسے کوئی روبوٹ، اور اسے روبوٹ سے نہیں جیتے جاگتے بہت ہی حسین مرد اور زندگی سے بھرپور انسان سے شادی کرنی تھی۔ اس کے لیے اس نے یہ بھی نہیں دیکھا سامنے والا شخص اس کے باپ کی عمر کا ہے۔ اس بار دکھ سے کہتے کہتے انہوں نے اپنی نم پلکیں بھی پونچھ ڈالی تھی۔ یہی حال ان کے ساتھ چلتی چاچی کا بھی تھا۔ ان کا سر چک گیا تھا کیونکہ آنیا ان کی ہی تو بیٹی تھی، جس نے ان کا سر ہمیشہ کے لیے اپنی بہن جیسی کزنز اور جیٹھانی کے سامنے جھکا دیا تھا۔ اسے اسلان کے رنگ پر اعتراض تھا، اس کے مزاج پر اعتراض تھا۔ کیا اس نے میرے بیٹے کا ہیرے جیسا دل نہیں دیکھا؟ اس کی شرافت، اس کی نیک فطرت نہیں دکھائی دی آسی؟ کوئی لڑکی اتنی خود غرض کیسے ہو سکتی ہے آسی کہ وہ محبتوں کو ٹھکرا دے؟ اس بار ان کے سامنے ٹھہر کر اپنے سوالوں کا جواب مانگنے لگی۔ چاچی کے ہونٹوں سے غم سے لبریز ایک آہ نکلی تھی۔ شازی، کوئی اپنے دامن میں آگ بھرنا چاہے تو اس میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ اس نے ہیرے کو چھوڑ کر پتھر کو اپنا لیا ہے، جی اس کی بدقسمتی ہے۔ کاش میں نے تمہیں اتنا فورس نہیں کیا ہوتا آنیا کو اپنی بہو بنانے کا، تو آج شاید سب ٹھیک ہوتا۔ ان کی آواز میں بھی نمی گھلنے لگی تھی۔ بیٹی کا غم انہیں اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا۔ ان کے چہرے پر چھائے کرب کو دیکھ کر ماں جی اور کچھ کہے بغیر آگے بڑھ گئی تھی، سر جھکائے وہ بھی ساتھ ہو لی۔ اسلان نے اپنی کلائی میں بندھی ہوئی گھڑی میں وقت دیکھا، پھر اور کام کرنے کا ارادہ چھوڑ کر ابابوں کا رخ کر لیا۔ پیچھے پیچھے اس کے ہمراہ اس کے گارڈز بھی ساتھ چل رہے تھے۔ اسلان نے سن گلاسز سرسی آنکھوں میں فٹ کرتے ہوئے اپنی ماں اور چاچی کو بھی روڑنے کی کوشش کی۔ کچھ دوری پر ماں جی تو نظر آ گئی مگر چاچی کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ لمبے لمبے ڈگ بڑھتا ماں جی کی طرف آ گیا۔ ایک شان سے وہ کرسی پر پیر رکھے ہوئے بیٹھی تھی اور ملازمین کے آگے پیچھے پھر رہے تھے۔ چاچی کہاں ہیں؟ میں سوچ رہا ہوں باغوں والا کام بھی نپٹا لوں۔ ان کے پاس آتے ہی چاچی کا پوچھتے ہی اس نے ایک عجلت سے کہا تھا، رہنے دو اسلان، اب حویلی واپس چلتے ہیں، لنچ کا ٹائم بھی گزر گیا ہے۔ ماں جی اپنی جگہ سے کھڑی ہوتی ہوئی اس کے دھوپ سے تمتمائے ہوئے چہرے کو دیکھتے ہوئے نرمی سے بولی، نو ماں، مجھے کل نکلنا ہے اور اس بار میں سب کام نپٹا کر ہی جانا چاہتا ہوں۔ آپ لوگ ایسا کریں، حویلی واپس چلے جائیں، میں سب نپٹا کر آ جاؤں گا۔ گھڑی میں وقت دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے منع کر کے انہیں جانے کو بولا، رہنے دو اسلان، اب چلتے ہیں، آج گرمی بھی بہت ہے، تم بھی تھک گئے ہو۔ انہوں نے ایک بار پھر کوشش کی، شیراز تم ڈرائیور سے کہو ماں اور چاچی کو حویلی لے جائیں۔ اس بار ان کی بات نظر انداز کر کے اس نے اپنے پاس کھڑے گارڈ کو مخاطب کیا۔ ماں جی نے اس کی بات پر بس ٹھنڈی سانس پڑی تھی۔ چاچی کہاں ہیں؟
اسلان ادھر ادھر دیکھتے ہوئے پھر سے ان سے پوچھ رہا تھا۔ اسے جانے کی جلدی تھی، ان لوگوں کو کار تک چھوڑ کر اسے باغوں میں جانا تھا۔ پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے، دیر ہو گئی اب تو، ذرا دیکھ کر چھوٹی مالکن کو لے کر آؤ اکبر۔ اس بار ماں جی نے پاس کھڑی ملازمہ کو حکم دیا۔ میں کار تک چھوڑ دیتا ہوں نا آپ کو۔ اسلان کا بازو تھام کر چلنے لگا۔ ماں جی نے اس بار ساتھ چلتے ہوئے بہت ہی فخر سے اپنے بیٹے کو دیکھا تھا۔ وہ ساتھ ہوتا تھا تو خود بخود ہی ان کا سر فخر سے اونچا ہو جاتا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی غرور سا ہونے لگتا تھا۔ اونچا لمبا سا، بالکل بادشاہوں والی آن بان والا بیٹا، وہ ان کے ساتھ ان کے بازو کو نرمی سے پکڑے ساتھ چل رہا تھا۔ سنا ہے آج اپنے چھوٹے مالک کھیتوں پر آئے ہیں۔ وہ لوگ کھیتوں کے درمیان بنی پگڈنڈی پر چل ہی رہے تھے کہ کسی مزدور کی آواز کانوں میں پڑی تھی۔ ہاں، اتنا سب ہونے کے باوجود بھی بڑے آرام سے گاؤں میں سینہ ٹھوک کر چلتا ہے بے غیرت کہیں کا۔ میری بیوی کسی کے ساتھ واقعی ہوتی تو اب تک اسے ختم کر دیتا، اور یہ سالہ آرام سے اس کے حال پر چھوڑ کر جہاں آ کر سر اٹھا کر گھومتا ہے۔ وہ جو کوئی بھی تھے ان لوگوں کی غیر موجودگی سے انجان تھے، تبھی بڑے آرام سے اسلان میر کی ذاتیات میں دخل دے رہا تھا۔ اگر انہیں ذرا سا بھی بنک ہوتی کہ اسلان میر ان کے پیچھے ہی ہے، وہ خود اپنی زبان کاٹ لیتے۔ اسلان میر نے جبرے بری طرح سے بیچ لیے۔ وہیں ماں جی کے تن بدن میں بھی آگ لگ گئی تھی۔ گارڈز بھی سن کر تیز سے بڑھنے لگے تھے کہ اسلان نے فوراً ہاتھ کے اشارے سے پیچھے ہٹنے کے لیے کہا، ابے دھیرے بول، کوئی سن لے گا تو جم کر پٹائی ہو جائے گی۔ اس گاؤں میں سب اس کے پکے حمایتی ہیں۔ دوسرے ساتھی نے پہلے ساتھی کو خاموش رہنے کے لیے سرگوشی میں کہا تھا۔ ہاں، سالے کی ماں نے سب کی عورتوں پر احسان جو ڈالے ہوئے ہیں، اور بیٹا اس کا جانشین ہے، بڑا سب کا ہمدرد بنتا ہے، مگر سالے سے اپنی بیوی نہیں سنبھالی گئی۔ وہ آدمی آج اپنے انجام سے بے خبر تیز تیز بولتا اپنی کہے جا رہا تھا۔ ہاں، سنا ہے میں نے اپنی بیوی سے، وہ وہی حویلی میں کبھی کبھی مدد کے لیے جاتی ہے۔ کہہ رہی تھی اس کو چھوٹے میر پسند نہیں تھے، سنا تھا بڑی خوبصورتی تھی، اس لیے اپنے سے کمتر مرد کو چھوڑ کر چلی گئی۔ دوسرا بندہ بھی بعد میں مزے سے حصہ لینے لگ گیا تھا۔ اسلان کی رگیں تن کر پھٹنے سی لگی تھی۔ گارڈز چاہ رہے تھے کہ ان دونوں کو چیر کر پھینک دے، مگر مالک کے حکم کے پابند تھے، نہ جانے کیا سننا چاہتے تھے۔ ماں جی کا غصے سے برا حال ہو رہا تھا، مگر بیٹے نے پوری سختی سے ان کا بازو تھام رکھا تھا۔ سالی وہ کچھ زیادہ ہی رنگین مزاج رہی ہوگی، ورنہ انصاف سے تو ہے تو اسلان میر برا مرد، اس کی عادت رہی ہوگی ہر جگہ منہ مارنے کی۔ پہلے والے نے بڑے ہی گھٹیا طریقے سے کہتے ہوئے دوسرے ساتھی کے کندھے پر ہاتھ مارا۔ اسلان سب کو رکنے کا اشارہ کرتے ہوئے دبے قدموں سے ان کی طرف بڑھا۔ دونوں تھوڑے فاصلے پر بیٹھے ہوئے تھے، وہ بنا کوئی آہٹ پیدا کیے بڑھ رہا تھا۔ اسلان نہیں چاہتا تھا وہ دونوں اس کی آہٹ سن کر بھاگ جائیں اور وہ ان کا شکار نہ کر سکے۔ پھر بھی داد دوں گا اسلان میر کو، اسی فخر سے بے غیرت بن کر گھوم رہا ہے۔ وہ دونوں ہنسے تھے۔ ابے فخر کیوں نہیں کرے گا، سنا ہے دوسرے والی پہلی والی سے بھی قیامت ہے، بس دیکھنا ہے کہ کتنی دیر ٹکتی ہے۔ اور ابھی وہ کچھ اور بولتا کہ اسلان نے شیر کی طرح دونوں کے گریبان کو پکڑ کر ایک ہی وار میں زمین کی دھول چکھا دی۔ اب وہ دونوں تھے اسلان میر کا جلاد والا روپ۔ دور دور تک گاؤں میں ان دونوں کی چیخیں گونج رہی تھی۔ اس نے کار اپنی پوری رفتار سے حویلی کے گیٹ کے اندر لائی تھی۔ رفتار اتنی زیادہ تھی کہ ٹائر کے رگڑنے کی آواز حویلی کے بیرونی حصے میں گونج اٹھی۔ اس کی کار کے پیچھے پیچھے دوسری کار بھی اندر آئی تھی۔ اسلان میر نے پورے تیز سے کار سے اتر کر ڈور بند کیا تھا۔ بال بکھرے، آستینیں الٹی ہوئی تھی اور چہرے سے ہی وحشت ٹپک رہی تھی۔ اس کے پیچھے پیچھے ماں جی اور چاچی بھی تھی، ان کے چہرے پہ بھی غصہ اور دکھ کی طے تھی۔ گاس کو اپنے جوتے تلے رونگتے ہوئے وہ داخلی دروازے کی طرف آیا تھا، مگر اندر مچی چیخوں پکار حویلی میں داخل ہوتے ہوئے ان تینوں نے صاف سنی تھی۔ تیز میوزک کا شور، ساتھ ہنسی اور قہقہوں کی آوازیں۔ ماں جی اور چاچی نے ایک ساتھ ایک دوسرے کو بس دیکھا تھا۔ اسلان نے اپنے جبڑے اور بھی تیزی سے بھینچ لیے۔ پھر ماں جی اور چاچی سے پہلے اسلان کے قدم اندر بڑھے تھے۔ اندر ان چاروں نے مل کر ایک ہنگامہ مچایا ہوا تھا۔ اماں جان بھی صوفے پہ بیٹھی ہوئی ان چاروں کو دیکھ دیکھ کر نہال ہو کر تالی بجا رہی تھی۔ میز پر بکھرے کھانے پینے کے لوازمات اور میوزک کی دھن پر بھنگڑا ڈالتی وہ چاروں۔ اسلان کا خون اور بھی کھول گیا۔ اس کی غیر موجودگی ان لوگوں کے لیے ایسے باعث خوشی تھی کہ وہ جشن منا رہی تھی۔ اس نے سرخ ہوتی آنکھوں سے جھومتی ہوئی عروشہ کو دیکھا۔ آج یہ ماں اس بات اس نے اتنا خوشی سے دیکھا تھا۔
ہر فکر سے آزاد، ہر خوف سے بے نیاز، اور اس کے ساتھ اسلان نے مٹھیاں بھیج لی۔ آگے بڑھ کر اس نے میوزک پلیئر کا پلگ پوری طاقت سے کھینچ لیا تھا۔ جیسے ہی میوزک تھما، ویسے ہی ان چاروں کی ہنسی کے ساتھ ساتھ جسم بھی ٹھہر گئے تھے۔ وہ چاروں ایک دم سے ساکت ہو کر اپنے سامنے کھڑی قیامت دیکھ رہی تھی۔ اسلان کے انداز ایسے تھے جیسے آج ان چاروں کا قتل ہی کر دے گا۔ اس کا بکھرا ہولیا آنکھوں سے نکلتی آگ، ندا صدا ڈر کر صوفے پر ہکا بکا بیٹھی اما جان کے ساتھ چپک گئی، اور روشا اور ہانیہ بس اپنے بچنے کی دعا کر رہی تھی۔ کیا ہو رہا تھا یہ سب؟ ماں جی کا تو خون پہلے ہی کھول رہا تھا ان لوگوں کو دیکھ کر۔ وہ آپے سے باہر ہونے لگی تھی۔ آج ان کا ارادہ ہانیہ اور روشا دونوں کو تھپڑ مارنے کا تھا، اور وہ اسی ارادے سے آگے بڑھی۔ ایک منٹ ماں۔ جیسے ہی غصے سے ماں جی آگے بڑھ کر ان دونوں کو سبق سکھانے کا سوچا ہی تھا، اسلان نے ہاتھ اٹھا کر انہیں کچھ بھی کرنے سے روک دیا۔ وہ بات ہانیہ اور روشا کو کھا جانے والی نگاہوں سے گھورتی پھر سے پیچھے ہٹ گئی۔ اسلان قدم قدم چل کر ان دونوں کی طرف چلا آیا، جس کی لہو رنگ آنکھوں کی تپش سے نگاہیں جھکائے ایک دوسرے کے پیچھے چھپنے کی پوری کوشش کر رہی تھی۔ میری غیر موجودگی تم لوگوں کے لیے آزادی کا پروانہ ہے نا؟ اپنی سرخ آنکھوں سے اس نے پہلے ندا صدا کو دیکھا، پھر ان دونوں کے چہرے پر گار دی۔ ان دونوں کے سر خوف اور احساس ندامت سے اور بھی جھک گئے تھے۔ تم لوگ بھی جہاں اسلان میر کی بےغیرتی کا جشن منا رہی تھی۔ وہ ایک ایک لفظ چباتے ہوئے جیسے کرایا تھا۔ نہیں بھائی، ہم تو بس… اسلان کی بات ہانیہ کے دل پر نشتر کی طرح چبھی تھی۔ اس نے تڑپ کر کچھ کہنے کی کوشش کی۔ کسی کی بھی ایک آواز نہیں نکلے گی، ایک آواز بھی نہیں۔ اس کی ایک ادار پر ہانیہ نے ہتھیلی منہ پر جما کر سسکی دباتے ہوئے چہرہ جھکا لیا۔ اروشا کا ننھا سا دل ڈر کر رکنے لگا تھا۔ اس کے جلاد والا روپ دیکھ کر ہاتھ پیر بے جان سے ہو رہے تھے۔ ان آنکھوں سے جیسے شعلے نکل کر اس کے وجود کو جلا رہے تھے۔ اسلان ان دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے بولنا نہیں دہڑنا شروع ہوا تھا۔ میں کیا چاہتا ہوں تم لوگوں سے؟ تم لوگوں پر اتنی پابندیاں کیوں لگا رہا ہوں؟ تاکہ کل کو کوئی ایک اور آنیہ تیار نہ ہو جائے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ مجھے یقین ہے میری تینوں بہنیں آنیہ بالکل نہیں ہیں، مگر باہر جو بیریے موجود ہیں نا، وہ میری بہنوں کو اپنے جال میں پھنسا کر انہیں نوچ کھائیں گے۔ اپنے پورے جاؤ جلال سے بولتے ہوئے اس کی آواز پوری حویلی میں جیسے گونج رہی تھی۔ ملازمائیں بھی سب چھپ کر اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ گئی۔ میں نے تم لوگوں کے لیے کیا نہیں کیا؟ اپنا آپ بلا کر بس تم لوگوں کے لیے جیا، اپنا بچپن بلا کر بس تم لوگوں کے لیے ایک مضبوط مرد بنا، تاکہ کوئی میری عزت، میری ناموس پر ہاتھ نہ ڈال سکے۔ میری ماں، میری چاچی نے سب جو کہا وہ سب اسلان میر نے کیا۔ پھر بھی تم لوگوں کو یہی لگتا ہے کہ اسلان میر ظالم ہے، جلاد ہے، ہر جذبات سے خالی ایک پتھر ہے۔ اس کی آواز غم و غصے سے پھٹ سی گئی۔ ماں جی بہت ہی بے بسی سے اپنے بیٹے کے سرخ ہوتے چہرے کو دیکھتے ہوئے اسے بولتے سن رہی تھی۔ میں ظالم جلاد صرف اس لیے بنا کہ کوئی میرے خاندان کو ٹیری نگاہ سے بھی نہ دیکھے۔ پتھر بن گیا تاکہ تم لوگوں کے لیے نرم شاؤں بن جاؤں، اور بدلے میں بس تم لوگوں سے وفاداری چاہی، سچی محبت چاہی، مگر پھر بھی دھوکہ میرے ساتھ ہوا، میرا اتبار کا ہی خون ہوا۔ اس بار روشا نے سر اٹھا کر اسلان کے چہرے کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر جو دکھ رقم تھے وہ سب اس نے اپنے دل میں اترتے محسوس کیے تھے۔ وہی کیا، وہاں موجود ہر کسی کو اسلان کی باتوں سے تکلیف سی ہو رہی تھی۔ اپنی اپنی جگہ پر سب اپنے آپ کو مجرم محسوس کر رہے تھے۔ باہر مجھے لوگ بے غیرت بولتے ہیں، میں کیسے سب کو فیس کرتا ہوں کسی کو کوئی اندازہ بھی نہیں ہے۔ ایک منٹ میں چاہوں تو اپنی بے عزتی کا بدلہ اس سے لے سکتا ہوں، کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا میرا، مگر بس آپ لوگوں کے لیے میں نے خاموشی اختیار کیا، اور بدلے میں میرے اپنے منہ سے آزادی چاہتے ہیں۔ واہ! اس بار اس نے زخمی ہنسی کے ساتھ اپنا سر جھٹکا تھا۔ سب کے دل پر آڑی چلی تھی۔ اسلان ایسا نہیں ہے میرے لال۔ اس بار اماں جان نے کچھ کہنا چاہا۔ نہیں اماں جان، کچھ مت بولے، مجھے کہنے دیں جو میں کہنا چاہتا ہوں۔ ایک بار پھر اس نے سختی سے نہیں منع کیا تو وہ ساکت سی ہو گئی۔ تم لوگوں کو لگتا ہے میں جلاد ہوں اور تم لوگوں پر پابندیاں لگائی ہیں، تو ٹھیک ہے، تم لوگوں کو ایسا لگتا ہے تو ایسا ہی صحیح۔ مجھے اپنی بہنوں کو دنیا کی گندی نگاہوں سے محفوظ رکھنا ہے، تو میں اسی طرح سے رکھوں گا۔ تم لوگوں پر تب تک کوئی پابندی نہیں ہٹے گی جب تک تم لوگ عزت سے اس گھر سے رخصت نہ ہو جاؤ۔ اب میں کوئی اور داغ برداشت نہیں کر سکتا، سمجھی تم لوگ؟ ایک بار پھر وہ ان چاروں سے دھار کر بولا تھا۔ وہ چاروں سہم کر سر جھکا گئی تھی۔
سن لیا سب نے کان کھول کر، اس گھر میں صرف اسلان میر کا حکم چلے گا، صرف اسلان میر کا۔ اور وہ اس بار اسی طرح سے دہاڑتے ہوئے میوزک پلیئر کو اٹھا کر زمین پر پھینک چکا تھا۔ عروشہ کا دل زور زور سے کانپ رہا تھا۔ آج وہ پھر سے وہی جلاد لگ رہا تھا جیسے شادی والے دن لگا تھا۔ اسلان کی نگاہ سب کے جھکے سر سے ہوتی ہوئی کانپتی لرزتی عروشہ پر ٹھہر گئی۔ اور تم؟ کچھ اور کہنے کی خواہش نے بس اپنے لب بھینچ لیے۔ اپنے بہنوں کے سامنے وہ کوئی بھی نازیبا الفاظ استعمال نہیں کر سکتا تھا، اس لیے بس اس کا بازو دبوچ لیا۔ عروشہ کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ اس نے خوفزدہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ وہ آنکھوں میں خون بڑے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ایک ہی جھٹکے سے اس کے بازو میں اپنی انگلی کاٹتے ہوئے وہ اس کی روح فنا کر رہا تھا۔ اس کے بازو پر اپنی گرفت مضبوط کرتے ہوئے وہ اسے گھسیٹتا ہوا وہاں سے لے گیا تھا۔ ان کے پیچھے ایسے سکوت چھایا ہوا تھا جیسے کوئی زندہ نفوس وہاں موجود ہی نہ ہو۔ جی تو ڈیئر لسنرز، کیسا لگا آپ کو آج کا ایپیسوڈ؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سٹوری پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دیے، اور میرے چینل پہ اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا، بیل آئیکن کو پریس کرنا کائنڈلی نہ بھولیے گا۔ آپ کی محبتوں کا، آپ کی سپورٹ کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔